مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں علی جناب سید عرفان سید صاحب سے کو تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں اپنا منظوم نذرانے عقیدت پیش کریں. محترم جناب سید عرفان سید صاحب، لکھنؤ میں پہلی بار پڑھنے کا شرف حاصل ہوا ہے، بریلی سے تشریف رکھتا ہوں. چند شعر منقبت کے پیش خدمت ہیں، سماعت فرمایا حضرات. فرشتے خون میں رنگے مسرت گھول دیتے ہیں، ہاں فرشتے خون میں رنگے مسرت گھول دیتے ہیں. فرشتے خون میں رنگے مسرت گھول دیتے ہیں، فرشتے ذکر آ جائے تو چہرے بول دیتے ہیں، ہاں علی کا ذکر آ جائے تو چہرے بول دیتے ہیں. اور شعر دیکھے تھا، دریا لے محمد پر لگا رکھی ہے یہ آنکھیں، دریا لے محمد پر لگا رکھی ہے یہ اسی پر بند کرتے ہیں، اسی پر کھول دیتے ہیں، اسی پر بند کرتے ہیں، اسی پر کھول دیتے ہیں. اور نوشہریوں کے اوپر ایک شعر ہے میرے پاس، نوشہریوں کی بینائی سلامت یوں نہیں رہتی، نوشہریوں کی بینائی سلامت یوں نہیں رہتی، سامنے سورج کے آنکھیں کھول دیتے ہیں، ہاں فرشتے خون میں رنگے مسرت گھول دیتے ہیں. پڑھاتے جو نہیں نہج البلاغا اپنے بچوں کو، پڑھاتے جو نہیں نہج البلاغا اپنے بچوں کو، بجائے علم حکمت ہاتھ میں خش کول دیتے ہیں، ہاں فرشتے خون میں رنگے
مسرت گھول دیتے ہیں. صلوات بھیجی محمد والے ماں. شجاعت یہ نہیں ہے صرف سر دشمن کا کٹ جائے, شجاعت یہ نہیں ہے صرف سر دشمن کا کٹ جائے, علی کے وار تو نسلوں کا چٹھا کھول دیتے ہیں, علی کے وار تو نسلوں کا چٹھا کھول دیتے ہیں. عبادت میں سخاوت ہے, سخاوت میں عبادت ہے, عبادت میں سخاوت ہے, سخاوت میں عبادت ہے. وہ دیکھو مرتضیٰ انگشتری انمول دیتے ہیں, ہاں وہ دیکھو مرتضیٰ انگشتری انمول دیتے ہیں. او مقتدی سماعت فرمائے حضرات, عدیل اپنا کوئی نقصان سرے میزاں نہیں ہوگا, عدیل اپنا کوئی نقصان سرے میزاں نہیں ہوگا, کہ ہم عشق علی پر جان اپنی تول دیتے ہیں, کہ ہم عشق علی پر جان اپنی تول دیتے ہیں.